شمالی دہلی میں پھوٹ پڑے تشدد کے معاملے میں نصف شب کے بعد سنوائی کرنے اور احکامات جاری کرنے والے دہلی ہائی کورٹ کے جج ایس مرلی دھر کا تبادلہ کر دیا گیا۔ ان کی خدمات پنجاب ہریانہ کورٹ کے حوالے کر دی گئی۔ اس سلسلے میں مرکز کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا اور اس سے متعلق گیزٹ پر صدر جمہوریہ ہند رام ناتھ کووند نے دستخط بھی کر دیے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جج کے تبادلے پر کچھ دنوں سے تبادلہ خیال کیا جا رہا تھا اور 12 فروری کو سپریم کورٹ کالیجیم نے ان کے تبادلے کی تھی سفارش۔ شمال مشرقی دہلی میں تشدد سے اب تک 34 لوگوں کی ہو گئی موت۔ بتایا گیا ہے کہ تشدد میں 56 پولیس اہلکار سمیت 200 کے قریب افراد زخمی ہوئے ہیں۔ وہیں پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ ماحول بہتر ہو رہا ہے۔ دہلی میں بھڑکے تشدد میں قابو پانے کے لیے پولیس نے دیر رات تک فلیگ مارچ کیا۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے تمام علاقے کو پولیس چھاؤنی میں کر دیا گیا تبدیل۔ چینی ہیلتھ اتھارٹی نے جمعرات کو کہا ہے کہ 31 صوبوں میں کرونا وائرس سے چارشنبے کو 29 مزید افراد کی موت اور متاثرین کے 433 نئے معاملے کی تصدیق کی رپورٹ ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 81,294 ہو گئی ہے۔ اس وائرس سے اب تک 2,770 اموات ہو چکی ہے۔ چین میں 22,888 جبکہ دیگر ملکوں میں 6,000 مریضوں نے کرونا وائرس کو دی ہے شکست۔ پاکستان کے وزیراعظم عمران خان نے اپنے ملک کے مسلمانوں کو غیر مسلمانوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا دیا مشورہ۔ ہندوستان کی دارالحکومت دہلی میں گزشتہ 2 دن سے جاری تشدد کے پس منظر میں عمران خان نے ٹویٹر پر ملک کے عوام بالخصوص مسلمانوں کے نام ایک پیغام جاری کیا۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ خبردار، پاکستان میں اگر کسی نے بھی غیر مسلم شہریوں پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی یا کسی عبادت گاہ کی جانب بری نظر سے دیکھا تو نہایت سختی سے پیش آئیں گے۔ ہماری اقلیتیں اس ملک کی برابر کی شہری ہیں۔ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی ٹیبل ٹینس کھلاڑی نینا جیسوال کا فیس بک اکاؤنٹ کسی نے ہیک کر لیا۔ انہوں نے سائبر کرائم پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ انہوں نے اپنی شکایت میں کہا کہ ہیکرز نے پاسورڈ تبدیل کر دیا اور کچھ ویڈیوز اپلوڈ کر دیے گئے۔ فیس بک پر ان کا آئی ایم نینا جیسوال کے نام سے اکاؤنٹ ہے اور ان کے قریب 2 لاکھ فالوورز ہیں۔ ریاست آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ وائی ایس جگن موہن ریڈی کے خلاف سوشل میڈیا پر قابل اعتراض پوسٹ کرنے والے نوجوان کے خلاف کڈپا کی پولیس نے کیس کر لیا درج۔ مائیداکور سے تعلق رکھنے والے پلیا نے قابل اعتراض الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے ایک ٹک ٹاک ویڈیو بنایا۔ اس بات کا علم ہونے پر اس کے خلاف شکایت درج کروائی گئی۔ پولیس نے بتایا ہے کہ اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور مزید تحقیقات ہے جاری۔